اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ سید الانبیاء، سید الرسل، تمام انبیاء و رسل کے سردار. آپ کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ بعد از خدا بزرگ توئی. قصہ مختصر یہ کہ اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام و مرتبہ ہے تو وہ ہمارے اور آپ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. فداہ ابی و امی، ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ. اے نبی، ہم نے آپ سے پہلے بھی کبھی کسی بشر کو، کسی انسان کو ہمیشہ نہیں بخشی. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ، آپ سے پہلے بھی کسی کو ہمیشہ ہم نے نہیں بخشی. اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، اگر آپ وفات پا جائیں گے تو کیا یہ لوگ ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ نہیں. جس طرح آپ کی بھی وفات آنی ہے اے نبی، آپ کی بھی وفات ہونی ہے اور ان لوگوں کو بھی مرنا ہے. اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. اور اللہ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ. اے نبی، آپ بھی وفات پانے والے ہیں اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں، کوئی نہیں بچ سکتا، اس حقیقت سے کوئی نہیں بچ سکتا.